Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah. الحمد للمتوحد بجلاله المتفرد وصلاته دوما على خير الأنام خير الأنام محمد. بيت لنا هي. أشا، جو بي هونغي. خريج من تونان. تينو علماء هي جو تاجو شريعة كي مريد هي. يه. تينو علماء جو هن يه. جو یہ تاج الشریعہ حضور تاج الشریعہ کے مرید ہیں طالب ہوں گے. نہیں میں تاج الشریعہ کے مریدوں کو طالب نہیں بناتا. حضرت بھی یہی کہتے تھے میرا مرید وہ علامہ کا مرید, علامہ کا مرید میرا مرید. سبحان اللہ. اللہ تعالی حضور تاج الشریعہ کے فیضان کرم سے مولانا سید عبد الصمد رضوی, مولانا سید اسد القادری اور مولانا محمد سلمان خان نوری کو حضور تاج الشریعہ علامہ عبد الرزاق قادری رحمہ اللہ کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے اور ہمیشہ ان کو انہی کے سائے کرم میں رکھیں. ان تینوں علماء کو اجازت جو بھی آپ عطا فرمائے پکے سنی کتب حدیث و فقہ کی اور عزائم و ادعیہ اور نقوش وغیرہ کی بابتدائے حدیث پاک خیر الناس من ينفع الناس میں ان تینوں حضرات کو بھی اجازت دیتا ہوں. ہاں تینوں حضرات کو میں نے دی اجازت. اللہ تبارک و تعالی ان حضرات کے ذریعے سے خلق خدا کی منفعت کا کام انجام دلا دے اور ان کے علم حدیث و علم قرآن علم فقہ میں خوب برکتیں عطا فرمائے. فقہ کی علم و ان سمجھنے کی بھی اللہ انہیں توفیق رفیق عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم علیہ وسلم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر.